Théobrant, Azni, Mohan, Kushina, Mokapo, Apri, Zamatovti, Sauve, Batsao, Barako, Bevras Tilaine, Sabaras Sudi, Temat, Satvaras Tilaine, Barbaras Sudina, Batsaone, Ek, Idno, Nadzibotofo, Opankalama, Abetse, Tuhon Vinantikaris, Bai, Vali, Kasamali, Temat, Bai, Mamad Hussein Ali Bai passé que Uba Tavani Taklifye Ane Hon Vinantikaris Batsao passé que Ahi Bai Vali Kasamali Temad Bai Mamad Hussein Ali Bai passé Badare Take Teotophone Topan Kalam Abe Pa Mohammad Wa Ali Mohammad Salwat Bai Mamad Hussein Ali Bai na Badima Vinantikaris Bai Mamad Hussein Razali Passe Ke Uba Tavani Taklifye Ane Ahi Padare Take Potana Mubarak Hatoti Batsaone Tofu Pankre Pa Mohammad Wa Ali Mohammad Salwat Bai Mohammad Wa Ali Mohammad Salwat Allah ek hai, panjitan paanch hai, imam bara hai, masoom jada hai. Allah ek hai, panjitan paanch hai, imam bara hai, masoom jada hai. Allah ek hai, panjitan paanch hai. Allah ek hai, panjatan paanch hai, imam bara hai. Allah ek hai, panjatan paanch hai, imam bara hai, masoom chote imam ali hai. کہتے ہیں جن کو سید سجاد مومنین اور ایک لقب ہے عابد بیمار و دل عزیز سجدوں سے جن کے آبی منور ہے یہ زمین اللہ ایک ہے پنجتن پانچ ہے امام بارہ ہے معصوم چودہ ہے پنجتن پانچ ہے امام معصوم چودہ ہے پانچ میں امام محمد ہے جن کا نام پاکر لقب سے جانتے ہیں ان کو قاسم ہے علم میرے پانچ میں آقا کا بھی غلام
بشام اللہ ایک ہے پنج تن پانچ ہے امام بارہ ہے اللہ ایک ہے پنج تن پانچ ہے امام بارہ اور ساتھوے امام کو قاسم لقب ملا موسیٰ ہے نام جعفر صادق لال کا جو اپنی پوری زندگی بس قید میں رہا تو قید کو بھی صاحب عزت بنا دیا اللہ ایک ہے پنج تن پانچ ہے امام بارہ ہے معصوم چودہ ہے اللہ ایک ہے پنج تن پانچ ہے اے آٹھویں امام ہمارے علی رضا جن کو امام ضامن و ضامن لقب ملا روزے میں دل کا ایک ہے دروازہ شفا ہوتی ہے ہر مریض کو صحت وہاتا اللہ ایک ہے پنج تن پانچ ہے امام بارہ ہے معصوم چودہ ہے اللہ ایک ہے پنج تن پانچ ہے امام بارہ ہے معصوم چودہ ہے پہلے امام علی ہے لقب جن کا مرتضی پہلے امام علی ہے لقب جن کا مرتضی اور دوسرے حسن ہے لقب جن کا مجتبا اور دوسرے حسن ہے لقب جن کا مجتبا اور تیسرے حسین شہنشاہ کربلا ماں فاطمہ ہے جن کی لقب جن کا سیدا اللہ ایک ہے پنجتن پانچ ہے امام بارہ ہے معصوم چودہ ہے اللہ ایک ہے پنجتن پانچ ہے امام بارہ ہے معصوم હવે હું વિનંતી કરું છું સાત વર્ષથી લઈને બાર વર્ષના બચાવ પાસે કે ઉભા થયા અને અહીં પધારે તાકે તેઓને તોહફો અર્પણ કરવામાં આવે સાત વર્ષથી લઈને બાર વર્ષ સુધીના બચાવોને વિનંતી કરવામાં આવે છે ઉભા થવા الاجل پکار بار بار الاجل پکار بار بار الاجل پکار بار بار الاجل پکار بار بار ایسے ختم مولا کا حق نیک عدالت کا ان سے کام لینا ہے خون کربلا کا بھی انتقام لینا ہے لے کے آنے والے ہیں جب کی ذوالفقار الاجل پکار بار بار الاجل پکار بار بار الاجل پکار بار بار الاجل پکار بار بار
ਪਾਈ ਦੀ ਮੋਹ ਮੁਹੰਮਦ।